عملی ہے آپ کی اور کامیابی کا آپ کو کتنا ہی کیونکہ الیکشن کی حکمت عملی تو یہی ہوتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ ووٹ دلوائیں اور آپ نے حق میں سامنے دیکھیے گا تو انشاءاللہ ہم نے محنت کی ہے اور ہمیں یقین ہے انشاءاللہ کہ ہم جیتیں گے. آغا صاحب اگر اپوزیشن متحد ہوتی تو شاید نتائج اچھے آتے. دیکھیں جو حالات ہیں ان کے اندر ہم نے ان کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے دیکھا کہ جب اپوزیشن متحد نہیں ہوئی تو پھر ہم نے اپنے طور پہ جو ہمارا حق تھا ہم نے کوشش کی اور ہر ووٹر کے ساتھ ہم نے رابطہ کیا. آپ کو یقین ہے کچھ